وادی تیرہ میں مقامی بریگیڈ کمانڈر کی سربراہی میں کوکی خیل قبیلے کے مشران پر مشتمل جرگے میں وادی راجگال میں متاثرین کی واپسی کے حوالے سے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ لکی مروت کے علاقے تجوڑی میں پاک فوج کے تعاون سے منعقدہ سیمینار میں مختلف مدارس کے علماء نے قرآن و حدیث کی روشنی میں تعلیم کی اہمیت و افادیت کے حوالے سے بات چیت کی۔ سیکورٹی فورسز کے زیر اہتمام ضلع مومند اور باجوڑ میں منعقدہ پاکستان اسپورٹس فیسٹیول اقدام پذیر ہو گئے۔ اختتامی تقریبات میں مقامی اعلی عسکری حکام نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ تحصیل میریلی میں مقامی عسکری حکام نے چھوٹا میریلی کے مشران سے ملاقات میں امن و استحکام کو برقرار رکھنے اور باہمی مانگی کے فروغ کے لیے بات چیت کی۔ جنوبی وزیرستان کے مقامی طلبہ کو کیڈٹ کالج وانا کا دورہ کروایا گیا، جہاں بچوں کو کیڈٹ کالج میں زیر تعلیم کیڈٹس کی تربیتی تعلیمی امور اور داخلے کے حوالے سے معلومات دی گئیں۔ سوات کے علاقے قبل میں پاک فوج کے زیر اہتمام شجرکاری مہم کے دوران سول و عسکری حکام، محکمہ جنگلات، پولیس کے اعلی افسران اور مائدین علاقہ نے کثیر تعداد میں پودے لگائے۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے خان کوٹ میں عسکری حکام نے مقامی ملک و مشران سے ملاقات میں علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے مؤثر تجاویز پر بات چیت کی۔